رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. سب سے پہلے تو میں اپنے تمام ناظرین کو اور دنیا کے تمام مسلمانوں کو آج کی رات میں سبط اکبر حضرت امام حسن مجتبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت باسعادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ مالک کائنات نے 15 رمضان المبارک کی اس بابرکت تاریخ میں، اس مبارک مہینے میں اپنے حبیب کو وہ فرزند عطا کیا، ان کی بیٹی کو وہ نور نظر اور وہ بیٹا عطا کیا جو سبط اکبر ہیں، جو سردار جوانان جنت ہیں اور جو بہرحال پیغمبر کے گلستان کا پہلا پھول ہیں، یا یوں کہا جائے کہ اللہ نے اپنے حبیب کو جو بیٹے دیے تھے ان کو اٹھا لیا، اب امام حسن اور امام حسین کو پروردگار نے فرزند پیغمبر بنا کر اس دنیا میں بھیجا اور ان کو وہ منزلت اور وہ عظمت عطا کی جو کائنات میں ان کے بابا، ان کی والدہ گرامی اور ان کے نانا کے علاوہ کسی اور کو عطا نہیں کی. امام حسن مجتبی کی فضیلت قرآن مجید کی آیتوں سے واضح ہے. آپ اصحاب کسا میں بھی ہیں، آپ مباحلے میں پیغمبر کے ساتھ تھے، یعنی بچپنے میں صداقت اور طہارت زبان اس منزل کے اوپر تھی کہ اپنے نانا کے ساتھ، اپنے بابا کے ساتھ آپ نصارہ نجران سے مباحلہ کرنے کے لیے تشریف لے گئے اور پیغمبر ان کو آمین کہنے کے لیے گویا اپنے ساتھ لے کر گئے تھے. مختصر یہ کہ جس اعتبار سے بھی دیکھا جائے امام حسن ہر پہلو سے معصوم ہیں، اور اس کے لیے قرآن مجید کی صریح آیتیں ہیں، اس کا انکار ممکن نہیں ہے. اللہ نے امام حسن کو دوسرا امام قرار دیا، جس کی دلیل اور سند خود پیغمبر نے ارشاد فرمائی ہے، اور امیر المومنین علیہ السلام کی جب وفات ہوئی تو آپ نے امام حسن سے کہا کہ میرے قریب آؤ، حتیٰ کہ تاکہ میں تم کو وہ راز بتاؤں جو میرے پیغمبر نے مجھے بتایا تھا، رسول خدا نے بتایا تھا. اور جو امانت امامت تھی وہ امام نے امام حسن کے حوالے کر دی تھی. اس طریقے سے امام حسن مسلمانوں کے امام ہیں اور ہمارے دوسرے امام ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ امام حسن اس مظلوم حاکم اور امام کا نام ہے جسے مسلمانوں نے بالکل اگنور کر دیا، اس سے چشم پوشی کر لی اور ان کا نام بھی نہیں لیتے. امیر المومنین کے بعد باقاعدہ مسلمانوں نے امام حسن کے اوپر، کے ہاتھ کے اوپر بیعت کی اور آپ گویا خلیفۃ المسلمین بنے. اور واقعاً شرعی اعتبار سے بھی پیغمبر کے نسل سے امامت کے اعتبار سے تو آپ امام تھے ہی، لیکن مسلمانوں نے بھی آپ کو خلیفہ مانا. مگر یہ تاریخ کی ستم ظریفی ہے اور یہ بنی امیہ کی اور بنی عباس کی زیادتی ہے امام حسن علیہ السلام کے ساتھ، کہ پہلے تو امیر شام نے امام حسن کے خلاف بغاوت کی اور آپ سے جنگ کے لیے آگے بڑھ کر آپ کے اوپر حملہ کیا اور آپ سے لڑائی کی، اور دوسرے اس کے بعد کے جو حالات ہوئے اس میں بھی امام حسن کو خلیفہ تسلیم نہیں کیا گیا. ورنہ حقیقی اعتبار سے آپ ویسے بھی جانشین امیر المومنین تھے، اور ظاہری اعتبار سے بھی آپ نے کم سے کم 6 مہینہ مسلمانوں کی خلافت کی ذمہ داریاں ادا کی. جب امیر شام حاکم شام سے مجبوراً آپ کو صلح کرنا پڑی تو آپ نے صلح کر لی اور امت کو افتراق اور اختلاف سے بچا لیا. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بعض لوگ آپ کو یا مذل المومنین کہہ کر پکارتے تھے. اللہ اکبر، یا مذل المومنین کہہ کر امام کو پکارا جاتا تھا، مگر امام اس کو برداشت کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ امام حسن صاحب اخلاق تھے. آئیے، خود پیغمبر نے بھی ارشاد فرمایا ہے، حسن منی وانا منہ، حسن مجھ سے ہے اور میں حسن سے ہوں. احب اللہ من احبہ، اللہ اس سے محبت کرے جس سے
جو حسن سے محبت کرتا ہے اور امام حسن کو دوست رکھتا ہے. الحسن والحسین سبطان من الاسبات, حسن اور حسین میرے نواسے ہیں, میرے فرزند ہیں. گویا پیغمبر بتا رہے ہیں کہ ان دونوں کی عظمت کیا ہے. اس کے علاوہ امام زین العابدین علیہ السلام نے امام حسن کے جو فضائل بیان کیے ہیں وہ واقعاً سننے کے لائق ہیں. کتنے مسلمان ہیں جو واقعاً حقیقت یہ ہے کہ امام حسن کا نام بھی نہیں جانتے, امام حسن کا وہ مرتبہ بھی نہیں جانتے جو خدا کے نزدیک تھا, جو پیغمبر کے نزدیک تھا اور جو جبرائیل امین یا فرشتوں کے نزدیک تھا. امام سجاد علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جناب امام حسن کان عابد الناس فی زمانے, اپنے زمانے میں سب سے بڑے عابد تھے, وازدہم سب سے بڑے زاہد تھے, وافضلہم سب سے صاحب فضیلت تھے, اور جب امام حج کرتے تھے تو پیدل حج کے لیے جایا کرتے تھے. وربما مشا حافیہ, اللہ اکبر, جب امام حسن علیہ السلام حج کے لیے جاتے تھے تو پیدل, اور صرف پیدل نہیں بلکہ ننگے پیر اپنے خدا کی بارگاہ میں حج کے لیے تشریف لے جاتے تھے. جب موت کا ذکر ہوتا تھا تو امام کے آنسو جاری ہو جاتے تھے اور امام حسن گریا کرتے تھے. جب قبر کا تذکرہ آ جاتا تھا تو امام حسن رونے لگتے تھے. جب باس اور حشر و نشر کا تذکرہ آتا تھا تو امام حسن گریا فرماتے تھے. وَإِذَا ذُكِرَ الْمَمَرُّ عَلَى الصِّرَاطِ بَكَى, صراط سے گزرنے کا تذکرہ آتا تھا تو امام کی آنکھوں میں آنسو چھلک جاتے تھے. اور جب اللہ کی بارگاہ میں حاضری کا وقت آتا کا تذکرہ آتا تھا کہ بندوں کو خدا کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے تو امام فرماتے ہیں کہ شہقا شہقتن یخشى علیہ منا, ایسے امام کی ہچکیاں لگتی تھیں کہ یخشى علیہ منہا, کہ امام ان ہچکیوں کی وجہ سے بے ہوش ہو کے گر جاتے. خدا کی عظمت اور پروردگار کی قہاریت و جباریت اور عظمت پروردگار ایسی تھی کہ میں خدا کی بارگاہ میں کیسے حاضر ہوں گا, روتے روتے ہچکیاں بن جاتی تھیں اور امام بے ہوش ہو جاتے. وکان اذا قام الصلاۃ, جب امام نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو بدن کپ کپ آتا تھا, ایک ایک جسم کا حصہ تھر تھراتا تھا. اور اذا ذکر الجنہ والنار استراب السلیم وسال الجنہ وتعوذ به النار, جب جنت اور جہنم کا تذکرہ ہوتا تھا تو امام پریشان ہوتے تھے, اللہ سے کہتے تھے پروردگار مجھے جنت عطا فرمانا اور جہنم سے دور رکھنا, میں تیری پناہ چاہتا ہوں. یہ ہے وہ منزل جو کون مسلمان جانتا ہے, کتنے مسلمانوں کو معلوم ہے, کتنے لوگوں کے لیے آج بیان کیا جاتا ہے کہ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ عبادت ہے. اخلاق امام حسن دیکھنا ہے, آپ تعجب کریں گے. ماہ رمضان چل رہا ہے, یہ اللہ کا مہینہ ہے, ہر ایک کا ایمانی ٹمپریچر اپنے ہائی لیول کے اوپر ہے, ہر ایک کا اسلام اپنے ہائی لیول کے اوپر ہے, سب روزہ دار ہیں, سب افطار کرا رہے ہیں. لیکن جناب احمد ابن مؤدب کہتے ہیں اپنی کتاب الفنون میں, اور جناب ابن مہدی کہتے ہیں نزہۃ الابصار میں, کہ ایک مرتبہ امام حسن ایک جگہ سے گزر رہے تھے جو فقیر مدینے کے بھوکے ضعیف مسکین لوگ, وہ بیٹھے ہوئے ٹوٹے پھوٹے کوزوں میں اور برتنوں میں وہاں بیٹھے ہوئے کھانا کھا رہے تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ فرزند پیغمبر آ رہے ہیں, امام حسن مجتبیٰ تشریف لا رہے ہیں, کہا فرزند پیغمبر ابن رسول اللہ آئیے ہمارے ساتھ کھانا نوش فرمائیے. امام علیہ السلام سواری سے اترے, ان لوگوں کے ساتھ بیٹھے, اور وہاں بیٹھنے کے بعد انہی کے برتن میں بیٹھ کر امام نے کھانا کھانا شروع کر دیا. یہ کون ہے؟ سردار جوانان جنت ہے, نبی آخر کا نواسا ہے, یہ وقت کا امام ہے, یہ وقت کا ہادی ہے. اتنا بلند مرتبہ آج کے دنیا میں کوئی بڑا آدمی, کوئی پریسیڈنٹ, کوئی پرائم منسٹر, کوئی منسٹر, یا ایک گاؤں کا پردھان, ایک وارڈ کا معمولی سا ممبر, کیا یہ کام کرے گا؟ کیا ہم اور آپ یہ کام کر سکتے ہیں کہ جو گلی کوچوں میں یا ادھر ادھر سڑکوں کے اوپر فقیر بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں, اگر وہ بلا لیں مولانا تشریف لائیے, واقعاً میرے جیسے آدمی کے لیے بہت مشکل ہے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائیں. مگر امام حسن علیہ السلام نے یہ کارنامہ کر کے دکھایا اور بتایا, دکھانے کے لیے نہیں, خلوص کے ساتھ. کیوں؟ اس لیے کہ امام امت کا باپ ہوتا. یہ اخلاق الہیہ کے وارث تھے, مظہر تھے, پیغمبر کے اخلاق کے وارث تھے,
یہ پیغمبر کے سچے جانشین تھے، لہذا ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں، اور صرف کھاتے نہیں ہیں بلکہ امام ان کو دعوت بھی دیتے ہیں کہ تم سب لوگ اب میرے یہاں آنا۔ پہلے ان کے یہاں کھانا کھایا، پھر ان غریبوں کو اپنے یہاں بلایا، اور بلانے کے بعد انہیں اچھے طریقے سے کھانا کھلایا۔ وکساہم، کپڑے بھی نہیں تھے ان کے پاس، پھٹے پھٹے کپڑے پہنے ہوئے تھے، لہذا امام نے سب کو کپڑے بھی پہنائے۔ یہ ہے اخلاق امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کے، غریبوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانا، اور پھر ان کو کپڑے پہنانا، اور پھر ان کو اسی طریقے سے جو ان کی ضروریات ہیں پوری کرنا۔ آج کون ہے ایسا جو مسلمان لیڈر ہیں، جو مسلمان بادشاہ ہیں، جو اپنے کو مسلمانوں کا چودھری کہتے ہیں اور نہ جانے کیا کیا دعوے کرتے ہیں کہ ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیڈر ہم ہی ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جو اس طریقے کا برتاؤ اپنی غریب عوام کے ساتھ کرتے ہیں؟ اور واقعاً ہم علماء کی بھی ذمہ داری ہے اور دوسرے مومنین کی بھی ذمہ داری ہے کہ کم سے کم ماہ رمضان المبارک میں تو ہمیں اتنا ہوش آنا چاہیے، ہمارے اندر یہ چیز پیدا ہونا چاہیے کہ غریبوں کا درد پیدا ہو اور ہم ان کے ساتھ اسی اخلاق سے پیش آئیں۔ ایک اور واقعہ آپ سنتے رہتے ہیں، اور یقیناً بہت سے ناظرین کے لیے یہ واقعہ نیا ہوگا، کہ ایک آدمی شام سے آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں نے ایک وجیہ چہرہ، خوبصورت چوڑے چکلے انسان کو دیکھا تو میں دیکھتا رہ گیا۔ میں نے کہا کون ہے آپ؟ کہا میں علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا فرزند، ان کا بیٹا ہوں۔ کہا جی، شام سے آیا تھا، دشمن مولا کائنات تھا، دشمن علی تھا۔ کہا علی کا اتنا خوبصورت بیٹا؟ پھر اس نے امام کو برا بھلا کہنا شروع کیا، مگر امام نے پلٹ کے کچھ نہیں کہا۔ وہ کہتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ تم مسافر ہو، بھوکے ہو، تو آؤ میں کھانا کھلا دوں، سواری چاہیے تو سواری دے دوں، اور جو کچھ بھی تمہاری ضرورت ہے وہ ضرورت پورا کر دوں۔ پورا تفصیلی واقعہ ہے، امام اس کو پیار اور محبت سے لے کر آئے، اور لانے کے بعد اس کو اس حسین انداز سے اس کی مہمان نوازی کی کہ جب پلٹ کر گیا تو تعریف کرتا ہوا جاتا ہے کہ جب آیا تھا تو آپ میری نظر میں سب سے برے تھے، آپ کے بابا سب سے برے تھے، مگر آج آپ میری نظر میں سب سے اچھے ہیں، آپ کے بابا میری نظر میں دنیا کے سب سے اچھے انسان ہیں۔ یہ پروپیگنڈا کیا گیا تھا آل رسول کے خلاف، فرزند پیغمبر کے خلاف، امیر شام، حاکم شام نے ہر جگہ سب و شتم کا بازار گرم کیا تھا، اور شام والے مولا کائنات کو اور امام حسن و امام حسین کو دنیا کا برا آدمی سمجھتے تھے، مگر امام نے اپنے اخلاق سے اس کو اپنا لیا۔ آج کے زمانے میں بھی امام کا یہ اخلاق ہر ایک کو پکار کر کہہ رہا ہے تم سچے مسلمان ہو، سچے مومن ہو، تو اگر کوئی تم کو کچھ برا کہتا ہے تو اس کو مار پیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی تم کو گالی دیتا ہے تو پلٹ کے گالی دینے کی ضرورت نہیں، اچھے اخلاق کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ اس کے ساتھ پیش آؤ، اور اسے صحیح طریقے سے پیار محبت دو، اس کی ضرورت کو پورا کرو، تو وہ تمہارا اپنا ہو جائے گا۔ اب پوری دنیا کے مسلمان اگر ہم امام حسن علیہ السلام کی سیرت کو اپنائیں، علماء کرام اس کو بیان کریں، فرزند پیغمبر کی سیرت دنیا میں پھیلائی جائے، تو ظاہر سی بات ہے کہ جو غیر مسلم بھی ہیں، جو لوگ نہیں جانتے ہیں کہ واقعی امام کا اخلاق کیا تھا، وہ لوگ بھی اسلام سے قریب ہوں گے، اور جو اسلام کے بارے میں بری ذہنیت ان کے دماغوں میں بیٹھی ہوئی ہے وہ صاف ہو جائے گی، اور وہ سب مسلمانوں کو، ان کے اماموں کو اور ان کے رسول اور خدا کو اچھا کہیں گے، اور ان لوگوں کو دعائیں دیں گے۔ رب کریم سے یہی دعا ہے کہ ہمیں امام حسن علیہ السلام کے سیرت اور کردار پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور یہ 15 رمضان المبارک کی تاریخ ہمارے لیے اور پورے عالم اسلام کے لیے مبارک قرار دے۔ جو مسلمان واقعی امام حسن کے فضائل کو نہیں جانتے ہیں، نہیں بیان کرتے ہیں، ان کو بھی ان کے فضائل پڑھنے، ان کی سیرت و کردار کا مطالعہ کرنے، اور اس کے ساتھ ساتھ پر اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اور پروردگار اس دن کی عیدی ہمارے لیے مغفرت قرار دے دے، بحق محمد و آلہ الطاہرین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔